बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्दुल्ला भट्टी। सबसे पहली जो आज की खबर है वो ये है कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म वो इस वक्त जनीवा के अंदर डोनर कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद थे। आज पूरा दिन उसके ऊपर मुख्तलिफ ममालिक के जो सरबराहान थे और अक़वाम मुत्तहिदा के जो जनरल सेक्रेटरी अंतोनियो गुतेरेस उन्होंने भी उसके अंदर शिरकत की और उन्होंने भी खिताब किया। और जो जनरल सेक्रेटरी थे अक़वाम मुत्तहिदा के उन्होंने भरपूर आलमी बिरादरी से ये भरपूर अपील की कि इसके अंदर पाकिस्तान की बढ़ चढ़ के इमदाद की जाए, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से पाकिस्तान के अंदर जो सैलाब की तबाहकारियाँ वो मैंने अपनी आंखों से देखी हैं। और इसके ऊपर मुख्तलिफ ममालिक के सदूर ने और उन्होंने वीडियो लिंक के ऊपर खिताब भी किए और उन्होंने अनाउंसमेंट भी की और इसके साथ मुख्तलिफ ममालिक के जो वज़राए ख़ारिजा हैं उन्होंने भी उसके अंदर शिरकत की। और इस हवाले से जो मुख्तलिफ ममालिक हैं उन्होंने जो इमदादी रकम है उसके भी चंद ममालिक ने अनाउंसमेंट किया, जिसमें सबसे पहले आज पाकिस्तान ने तकरीबन जो $8 बिलियन हैं वो तकरीबन यानी $8 अरब उसकी जो इमदाद है मुख्तलिफ ममालिक ने जो अनाउंसमेंट किया है उसकी जो टोटल रकम बनती है वो तकरीबन $8 अरब बनती है, जिनमें इस्लामी डेवलपमेंट बैंक जो है उसने $4.2 अरब अगले 3 साल के लिए पाकिस्तान को आसान अक़सात पे कर्ज देने का ऐलान किया और वो पाकिस्तान आसानी के साथ यानी कर्ज की किस्तों की सूरत में वो वापस करेगा। इसी तरह जो वर्ल्ड बैंक है उसने $2 अरब का ऐलान किया पाकिस्तान की ये बहाली के लिए, जो सलाम मुतासरीन की बहाली के लिए। इसी तरह एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी तकरीबन $1 अरब की अनाउंसमेंट किया। इसी तरह फिर जर्मनी है उन्होंने 84 मिलियन यूरो की इमदाद का ऐलान किया है। टर्की है $100 मिलियन। इसी तरह फ्रांस है $10 मिलियन। और जो वो बाकी ममालिक हैं उन्होंने भी किसी ने $77 मिलियन, किसी ने $10 मिलियन, इस तरह के मुख्तलिफ ममालिक ने इमदाद का ऐलान किया। चाइना ने इमदाद का ऐलान किया तकरीबन $10 करोड़ उन्होंने भी इमदाद का ऐलान किया। तो यूँ पाकिस्तान की बढ़ चढ़ के आलमी बिरादरी मदद कर रही है। अब पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर भी ये भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो हमारे जो बहन भाई और जो सैलाब मुतासरीन से जो इफ़ेक्टेड लोग हैं, जो मुतासर ज़्यादा लोग हैं, वो इस वक्त इंतहाई कसम पुरसी की हालत में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। उनके पास खाने के लिए जो एक चीज़ें हैं जो बेसिक वो रिक्वायर्ड हैं वो उनको ज़रूरत है, और फिर ऊपर से सर्दी है, घरों की बहाली है, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस वक्त तबाहाल बर्बाद हो चुका है इन एरियाज़ के अंदर। तो मेरे ख्याल में अब हुकूमत को चाहिए कि इस इमदाद को एक साफ़ और शफाफ तरीके से उन गरीब और जो मुतासरीन लोग हैं उनको उनका जो हक है वो उन तक पहुँचाया जाए। उसके साथ जो अब दूसरी बड़ी खबर है वो ये है कि जो पीटीआई के मुखालिफ ग्रुप हैं उनको अब पीटीआई को चूँकि दबाना है, चूँकि इस वक्त इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो इस वक्त आसमान को छू रही है और वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर होता जा रहा है, और वो लिहाजा उसको अब दबाने के लिए हुकूमत ने पीडीएम हुकूमत ने अब ये स्ट्रेटजी बनाई है कि जो पीटीआई के मुनहरिफ अराकीन हैं उनकी ज़ेर सदारत एक नई जमात मर्ज वजूद में आए, और इसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म का काम भी शुरू हो चुका। और इसी तरह चूँकि आपने देखा है सिंध के अंदर चूँकि MKM को इकट्ठा किया जा रहा है, वहाँ वो डेंट डालेगी पीटीआई को इत्तेहाद की सूरत में। बलूचिस्तान के अंदर जो बाप पार्टी है उसको अलहाक उसका किया जा रहा है पीपी के साथ। और इस हवाले से आपने देखा होगा कि जो रईसानी के बेटे हैं जमाल रईसानी उन्होंने पीपी के अंदर शमूलियत का ऐलान किया। इसी तरह बाकी और मुख्तलिफ रहनुमाएँ उन्होंने पीपी के अंदर यानी कि ज़म का ऐलान किया। तो यूँ यानी कि बलूचिस्तान के अंदर पीपी और बाप को इकट्ठा किया जा रहा है, सिंध के अंदर MKM के जो पूरे धड़े हैं उनको इकट्ठा किया जा रहा है। अब बचता है पंजाब, चूँकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है और यहाँ जो जमात सबसे बड़े वोट लेगी, जो सबसे ज़्यादा यहाँ से विन करेगी वही इक़्तिदार बनाने की पोजीशन में आती है। तो लिहाजा अब पंजाब के अंदर चूँकि MKM और बाप तो उस तरह से मतलब वर्थ रखती नहीं है, लिहाजा अब उसको दबाने के लिए इन्होंने अब पीटीआई के जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनकी ज़ेर सदारत एक जमात बनाने का ऐलान किया है, जिसके लिए जो जहांगीर तरीन हैं अब्दुल अलीम खान हैं। लिहाजा एक तरफ तो उन्होंने डिनाई कर दिया है कि मैंने अभी तक कोई नई सियासी जमात के अंदर ना बनाने के हवाले से मैं उसके अंदर शामिल हूँ, ना
قسم کی جو خبریں، اور نہ ہی میں کسی اور پارٹی کے اندر جا رہا ہوں. میرا اس وقت سیاست میں ابھی جو فی الحال کوئی مداخلت کرنے کا کوئی ارادہ نہیں. انہوں نے باقاعدہ طور پہ جو ان کا اپنا چینل ہے سما، اس کے اوپر بھی انہوں نے یہ بیان جاری کیا ہے. لیکن جو چودھری سرور اور جہانگیر ترین ہے وہ اس حوالے سے متحرک ہو چکے، اور نئی جو سیاسی جماعت ہے اس کے حوالے سے انہوں نے حکمت عملی طے کر لی، اور اس حوالے سے انہوں نے جو پی ٹی آئی کے منحرف وہ اراکین ہیں، چاہے وہ ایم این ایز ہیں یا ایم پی ایز ہیں پنجاب کے اندر، جنہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑا تھا، ان سے انہوں نے رابطے شروع کر دیے. اور اطلاعات کے مطابق وسطی اور جنوبی پنجاب کے اہم سیاستدانوں کی نئی پارٹی میں شمولیت کا بھی امکان ہے، اور اس حوالے سے جہانگیر ترین نے جو رابطے ہیں وہ تو شروع کر دیے ہیں. نئی جو جماعت ہے وہ انتخابی نشان سے الیکشن لڑے گی، اور نئی جماعت جو ہے وہ پی پی اور نون لیگ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے بھی امکانات ہیں. یعنی کہ وہ ان کے ساتھ ایک اتحاد بنا کے، یہ پی ڈی ایم تو آلریڈی اتحاد کی صورت میں ہو سکتا ہے اگلا الیکشن لڑے، اور اسی طرح اب یہ والے جو اراکین ہیں یہ بھی ان لوگوں کے ساتھ الحاق کریں گے. یوں سمجھو کہ ایک جانب عمران خان اکیلا ہوگا، اور اس کے ساتھ اگر پنجاب کے اندر کوئی کسی نے الحاق کیا تو وہ کاف لیگ یعنی مونا سلائی گروپ ہوگا، وہ بھی چند ایک. لیکن اس کے علاوہ اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی اتحاد کے لیے تیار نہیں، یعنی کہ ایک جانب اکیلا عمران خان ہوگا، دوسری جانب پورا ملک کہ جتنی سیاسی جماعتیں ہیں وہ ایک جانب ہوں گی، تو پھر بھی عمران خان کا پلڑا بھاری، اور وہ اس وقت بھرپور پوزیشن میں ہے. ڈے بائی ڈے جو اس وقت معاشی حالت ہو چکی ہے بالکل زبوں حالی کا شکار ہے. تو اس صورت میں پی ٹی آئی اور عمران خان کا جو پاپولیٹی کا گراف ہے وہ اس وقت ڈے بائی ڈے امپروو ہوتا جا رہا ہے. اس کے اوپر یہ جب وہ لنگر خانے کھول رہا تھا وہ بھی فلائی لوگوں کی مدد سے آج بھی وہ لنگر ماشاءاللہ کچھ جگہوں پہ چل رہے ہیں، اور تقریباً ڈیلی بنیاد پہ لاکھوں لوگ وہاں سے مستفید بھی ہو رہے ہیں. اس مہنگائی کی دور کے اندر ان کو 2 وقت کی روٹی وہاں میسر ہو رہی ہے، ان کو رہنے کا وہاں بندوبست ہے سردی کے اندر. تو عمران خان نے جب ایک فلائی ریاست کا نعرہ لگا کے یہ کام شروع کیا تھا کہ جو لوگ فٹ پاتھوں پہ سوتے ہیں سردی کے اندر، اور اسی طرح جو لوگ سوتے یعنی کہ کھانا نہیں کھا سکتے، ان کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے، وہ مشکل کا شکار ہوتے ہیں، تو انہوں نے سیلانی ویلفیئر اور اس قسم کے جو فلائی ادارے ہیں ان کے ساتھ مل کے انہوں نے اس قسم کا کاروبار کرنے کا اعلان کیا تھا. تو جس کے اس وقت نون لیگ اور پوری پی ڈی ایم نے ان کے اوپر تنقید کی تھی کہ یہ لوگوں کو بجائے بھیک مانگنے پہ ان کو روزگار دے، ملیں لگائے، ملیں چلائیں، ان کو وہاں روزگار دے. تو آج بھائی نہ ملیں چل رہی ہیں وہ بھی بند ہیں، نہ یہ لنگر خانے چل رہے ہیں، تو عوام کو تو کچھ بھی میسر نہیں ہے. خواتین اپنی عزت تاریخ میں پہلی دفعہ عورتیں اپنی عزت نیلام کر کے آٹے کی ایک چند کلو کے لیے وہ پیسے ہاتھوں میں لیے سب کچھ وہ لینے کے لیے مجبور ہیں. تو یہ حالت ہو چکی ہے. چکن نیاب ہے اس کا ایک ڈیلی کوئی یعنی کہ نئے سے نئے بحران کا ایک خبریں آ رہی ہیں. تو دوسری جانب یہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے اور اس قسم کی نئی جماعتیں مرز وجود میں آنے کی جو خبریں ہیں وہ زیر گردش ہیں. تو دوسری جانب جو پی ٹی آئی کے یہ منحرف اراکین پر مبنی یہ پارٹی جو ہوگی یہ پنجاب اسمبلی کے اندر 40 سے 50 سیٹیں حاصل کرنے کی کوشش کرے گی ممکنہ طور پہ، جبکہ جو بڑے یعنی کہ ایم این اے کی سطح پہ وہ تقریباً 15 سے 20 نشستیں جیتنے کی کوشش کرے گی. اور پی ٹی آئی کے جو سابقہ رہنما ہیں وہ اس نئی پارٹی کی قیادت کے حوالے سے مشاورت جاری ہے، اور نئی جماعت کی تشکیل کے لیے رابطوں اور ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. پی ٹی آئی کے منحرف اراکین سمیت دوسری سیاسی پارٹیوں کے ارکان کو بھی ساتھ ملایا جائے گا، اور جہانگیر ترین کے علاوہ چودھری سرور گروپ کے لوگوں سے بھی رابطہ کیا جائے گا. اور اس میں پی ٹی آئی پنجاب کے سابقہ اہم شخصیت جو ہے وہ اس کو لیڈ کرے گی. نئی جماعت عام انتخابات میں نئے علیحدہ انتخابی نشان کے ساتھ میدان میں اترے گی، اور جماعت جو ہے نئی جماعت وہ پنجاب میں پی ٹی آئی کے مضبوط حلقوں میں اپنے امیدوار کھڑا کرے گی، اور یوں پی ٹی آئی کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کرے گی. تو یہ حالت ہے. یہ اس وقت ملک کے اندر جوڑ توڑ کی سیاست ہو رہی ہے، اور اس وقت جو حکومت کے جو وفاقی وزراء ہیں وہ اس وقت پنجاب کے اندر منڈی لگانے کے، پنجاب کے اندر جو ہے وہ مطلب اپنی حکومت بنانے کے چکروں میں لگے ہوئے ہیں. آج بھی خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ اگر ہمیں 4 سے 5 ماہ کی حکومت مل گئی تو ہم بڑی اچھا پوزیشن میں ہم بڑے پیکیجز اناؤنس کریں گے. اور اس حوالے سے انہوں نے ظلم در ظلم اور ستم در ستم یہ ہے کہ انہوں نے یہ اناؤنسمنٹ کیا ہے کہ ہم جو گیسٹ ہاؤس ہیں ضلعی سطح پہ
ان کو ریسیٹ کریں اور وہاں پہ ہمارے جو یہ عہدیدار ہیں وہ جا کے بیٹھیں گے اور میل ملاقاتیں کریں گے اور صحیح اپنی نئی سیاسی جو حکمت عملی ہے اس کو مرتب کریں گے. تو یہ ملکی حالات ہیں، جبکہ وفاقی وزراء کی ترجیحات اور حکومت کی ترجیحات یہ ہے. تو آخر میں پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. شکریہ.